الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات صدق الله ومولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا درود نبی کرم شفیع معظم نور مجسم دانہ سبل مولا کل ختم رسول تاجدار کائنات احمد مشتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات ببرکات حبیب رود اسلام دا نظرانہ پیش کرنے تو بعد واجب الاحترام برادران اسلام قابل سب احترام علماء کرام بالخصوص فخر اہل سنت مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا علامہ محمد حنیف جلال پوری دامت برکات قدسیہ اور فخر اہل سنت حضرت صاحب دادا کاری محمد ابو بکر غزالی صاحب نقشبندی اور جتنے بھی سٹیج سے موجود علماء کرام تشریف فرمان ہیں جنہ دی موجودگی میرے واسطے تواڈے واسطے باعث برکت ہے اللہ انہاں دا سایہ اہل سنت قائم دائم رکھے جس طرح تانوں علم ہے کہ استاذ العلماء بقیت السلف حضرت قاری محمد لیاقت علی صاحب نقشبندی انہاں دے سالانہ عرس والدہ پروگرام ہے قاری صاحب جڑے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دین دی خدمت کرتے رہے لوگاں قرآن پاک پڑھان دے رہے لوگاں دے دلان دے عشق رسول پیدا کر دے رہے اج اسی سارے انہاں نو خراج تحسین پیش کرنے واسطے بیٹھے ہیں اور یہ نیت کر کے جاواں گے کہ جڑا بندہ حضور نال وفا کر کے جائے رب مرن نہیں دینا کسی دے جنازے نال 2000 اگر بندہ اکٹھا ہو جائے کئی دیر تک لوگی تذکرہ کردے رہنے نے کہ بہت جنازہ سی لیکن اس جنازے چ کئیاں دا سیاسی مفاد ہوئے گا کئیاں دی رشتہ داری ہوئے گی کئیاں دا تعلق ہوئے گا کئیاں دی وابستگی ہوئے گی کئی بخان آستے آئے ہوں گے لیکن تاریخ گواہ ہے جنہ دی زندگی حضور دی غلامی وچ گزر جائے حضور نال محبت کردے گزر جائے پھر دنیا دے چیمیں چٹھیاں نال تسی پارٹیاں دے نعرے مارو وہ خالی نہیں رکھ دے تو جڑا حسین دے نانے دے نعرے مارے وہ کدو مصطفیٰ خالی رکھ سکتے
साडे पाकिस्तान का एक इस पंजाब का गवर्नर मरिया तो जनाजा पढ़ाने वास्ते उन्होंने मौलवी कोई ना मिलिया। बादशाही मस्जिद के खतीब नूं कहंदे इहदा जनाजा पढ़ा, तो सरकारी मुलाजम है, कहंदे इहदा नहीं पढ़ाना। दादा साहब की मस्जिद के खतीब नूं कहंदे तू सरकारी मुलाजम इहदा पढ़ा, कहंदे इहदा नहीं पढ़ाना, नौकरियों कट दिओ। ओदा पढ़ाने वास्ते तैयार कोई नहीं, मुमताज कादरी दा छड्डण वास्ते तैयार कोई। मतलब है कि की मोहम्मद से वफात होने तो हम तेरे, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। जेड़ा हजूर नाल मुहब्बत करदा, हजूर नाल वफा करदा, दुनिया तो चला जाए फिर समझो हजूर उन्होंने खाली नहीं रख। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने खाली नहीं रख दे। तो अज भी कारी पीर अलहाज कारी लियाकत अली नक्शबंदी उन्होंने दा असीं उर्से पाक मना रहे हैं। मैं ख्वाजा मोहम्मद हनीफ साहब नूं पता है मर हर बंदे जाना है, यादां पिछों रह जांदियां ने। मैं अक्सर बेशतर जेड़ा मैं कहना होना वा जलसियां दे उत्ते कि 5 वक्त नमाज पढ़ाने वाला ही असल पीर तरीकत है। 5 वक्त जेड़ा नमाज पढ़ांदा है बाअमल आलम दीन वो ही पीर तरीकत है। साढ़े कुछ बेजमीर खतीबा ने ना अपने 3500-4000 के लालच के अंदर कौम नूं गुमराह कर दिता और कौम की ज़हनी जिहड़ी ना तरबियत इंज दी कर दी है कि कौम आलम दीन नूं मनण वास्ते तैयार नहीं। पीर जिन्ना भी जाहिल होएगा, पीर जिन्ना जिहड़ा बादामाल होएगा, कौम पिछे पिछे लाया। मौलवियां ने पिछे अपने पैसों के लालच चलाया। असल पीर वो ही जिहड़ा हजूर दे मसले नाल वफा करदा। कोई छापा पाउण दे नाल पीर ते नहीं ना बनदा, ते नाल बाल वड्डे रखण नाल ते पीर ते कोई नहीं ना बनदा। हजरत इब्न अब्बास को पूछा गया कि वली किनू कहंदे ने? फरमाया जिहदा चेहरे वल्लों वेखो ते रब याद आ जाए, चेहरा वेखो ते रब याद आ जाए। हर दौर के अंदर इस्लाम के खिलाफ साजिशां हुई ने और जड़ियां कुवतां इस्लाम के खिलाफ काम कर रही ने वो अपने कल्चर के जरिए, ड्रामिया के जरिए, फिल्मों के जरिए वो इन्होंने ईमान खत्म करने की कोशिश करते हैं। साढ़े नौजवानों उन्होंने जो खबर दी ना, उन्हें पूछा इन्ने पैसे लै जे ते हाले तक काम की किया जे? उन्हें कहा जदों साडी सारी मेहनत का फल निकलने का वक्त आता है ते इन्हां दे अंदरां विच बैठे जो सूफी बन्ने निकलते हैं ना, हुजरियां विच बैठे जिहड़े इन्हां दे सूफी बन्ने निकलते हैं, अल्लाह हू दियां ज़रबां इस तरह दियां लांदे ने और जो वाज इंजदा करते हैं, तकरीर इंजदी करते हैं, हजूर का जिक्र इंजदा करते हैं कि साडी बड़ी देर की मेहनत जिहड़ी है एक जो मोहब्बत रसूल का बात करते हैं ये फिर इश्क रसूल का रंग चढ़ा देते हैं। इस वास्ते गिरामी कदर दा असल 5 वक्त नमाज पढ़ाने वाला जिहड़ा आलम दीन है ना वो ही पीर तरीकत। मैं बड़ियां किताबां पढ़ियां ने, मैनू हाले तक किसी पीर की शान नहीं मिली, आलम दीन की शान है। जिहड़ा वैसे टाइम है ना ज्यादती है तुहाडे, मैं भी आखा सुभान अल्लाह करो, मेरी बारी तुंज बखियां खाली हो जांदियां ते रोजाना सबर करके बैठा रहीदा कि कदों साडी भी वारी आवेगी। बैठा रही तो चुप करके अच्छा यारा सजना वास्ते जो कहणगे कर लांगे, आए हैं कुछ ना कुछ तो करना है। मैं ये प्यार करना कि पीर के मुतलक नहीं, मैं कोई भी जिहड़ा हदीस पढ़ी कि पीर इंज होवे ते ओदी शान है वे। हजूर को पूछा गया, अलामा साहब गवाह ने, या रसूलल्लाह आलिम अफजल है कि आबद अफजल है, इबादत करने वाला? तो हजूर कहते ने आबिद नालों मेरी उम्मत दा आलिम अफजल है। अज असीं क्यों पे जिक्र करने आ हजरत पीर कारी लियाकत अली साहब दा? हजूर कहते ने मेरी उम्मत दा आलिम अफजल है। कादे वास्ते? फरमाया मेरी उम्मत दा आलिम होवे जिहदे वास्ते चिंटियां भी दुआवां करदियां ने, जिहदे वास्ते समुंदर दियां मछलियां भी दुआवां करदियां ने
اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جڑے قیامت والے دن حوض کوثر دا جام پلان گے تے جڑے بھی آن گے حضور پیالیاں نال کوثر دے جام پلاندے جان گے. ایک ایسے بزرگ آن گے حضور پیالہ رکھ کے تے اپنے ہتھاں نال رحمت دے ہتھاں نال بک نال اونوں کوثر دا جام پلان گے. حیران ہو جان گے آقا یہ کون ہے جنہوں پیالہ پیچھے رکھ کے تے اپنے رحمت دے ہتھاں نال پلاندے ہو. حضور کہنے گے میری امت دا عالم دین ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، علماء حق اہل سنت. اس واسطے علماء دی قدر کریا کرو. انہاں دی وجہ تو تواڈے دلاں 'چ عشق رسول ہے. انہاں دی وجہ تو تواڈے دلاں 'چ محبت رسول ہے. کون تانوں دسدا ہے کہ صحابہ نال پیار کرو؟ اے علماء نے. انہاں نال محبت کریا کرو. یہی اصل پیر نے. جی تو گرامی قدر حضرات ہن توجہ فرماؤ. پروردگار نے قرآن مقدس کے اندر بہت ساری حضور دیاں شاناں بیان کیتیاں. ساڈی خوش بختی یہ بھی کہ اسی کسی حضور کی صفت کا انکار نہیں کرتے. اللہ فرمایا منہم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات. فرمایا نبی میرے نے کئیاں نال میں کلام کیتا ہے, کئیاں دے میں درجے بلند کر چھڑے ہیں. نا نہیں رب نے لیا, اشارہ کیتا ہے. کئی ایسے نے جنہاں دے میں درجے بلند کر چھڑے ہیں. صفت موصوف دا پتہ دیندی ہے. اگر کوئی تھے مسجد کے اندر بیٹھا ہوئے تے بندہ قاری صاحب کہن, علامہ صاحب کہنے تھے کیسا بندہ ہے جڑا قرآن بڑا اچھا پڑھدا ہے, تو او دا نام ہی لگو تے پتہ ہونا ہے گل کدی ہو رہی ہے. اسے ویلے بندے سمجھ جان گے قاری صاحب نے. یا یہ کہن کہ کہتا ایسا بندہ جو نعت پڑھدا ہے سپیکر تے کھلو جائے پھر وہ چھڑدا ہی نہیں, کہندا ہے میاں صاحب دی رہندے نے, تسی کہو کہ کسے نعت خان دی کر لے. بولو نا. صفت موصوف دا پتہ دیندی ہے. رب نے نا نہیں لیا. رب اندر میں درجے بلند کیتے نے. میں کہا یا اللہ کنے کو؟ فرمایا اس پنڈے نہ پیا جی اے میں جاننا یا میرا محبوب جاندا. اے میں جاننا یا میرا محبوب جاندا ہے. ورفعنا لک ذکرک, محبوبہ تیرے ذکر نو بلند کر چھڑیا ہے. کنا کو کیتا ہے؟ کوئی دین اچ پٹواری بنن دی کوشش نہ کرے تے نہ کوئی پھیتا لے کے تے نبی دے مقام نو جڑا مننا شروع کر دے کہ ایتھوں تک اللہ دا مقام تے ایتھوں تک حضور دا مقام. ساڈے بزرگ کہندے نے بس خدا نہ آکھیا جے, بس خدا نہ آکھیا جے, بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر. اگر خدا کا بعد کائنات جو کوئی ہستی ہے تو ذات مصطفیٰ ہے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. جو تسی نہیں سو جان دے تو اڈے رب نے تانوں علم عطا فرما چھڑیا. ہن اگوں کوئی بندہ اے نہ دسے کہ علم کنا دیتا. کئی بندے جڑے نے بڑا دین کردے نے اللہ دے اوتے, اللہ عالم الغیب ہے, اللہ عالم الغیب ہے. بھائی جی اللہ عالم الغیب ہے. میں کہا اے کیڑا تو بڑا بڑا تو ہی بنیا پھر میں اللہ عالم الغیب ہے. میری جیب وچ کی ہے, کوئی مینوں یہ پوچھے تہاڈی جیب وچ کی ہے تے میں کمائی نے پیسے نے, او گن کے بندہ ویکھے تے وہ نہیں ہون تے لوکی آکھن بڑی گل ہے. بھائی دس لیا سو بڑی گل گھٹا سا, جیب میری پیسے میں پائے مینوں نہیں پتا تے کینوں پتا ہے. جی اللہ جاندا ہے. میں کہا بھائی جی اللہ نے کائنات بنائی ہے, رب نہیں جاندا تے کون جاندا ہے؟